जी, आज का सेशन शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, तरावी की तादाद के हवाले से सबसे पहले मैं ये क्लियर करना चाहूँगा कि इसकी रकअत में जो इश्काल है, इसमें एक तबका है, इफ़रात व तफरीक पाई जाती है। एक तबका है वो जो कहता है कि ये इसकी रकअत जो हैं 20 हैं, इसमें अहनाफ हैं। तो उसमें 2 तबकात फिर आगे आ जाते हैं, एक बरेलवी हज़रात और दूसरे जो हैं देवबंदी हज़रात। तो दोनों जो हैं ये मकतबा फ़िक्र जो है ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को फॉलो करते हैं। तो उनके यहाँ जो है ये तरावी की रकत जो है ये 20 राइज है। तो अब इसमें अहले हदीस हजरात हैं, वो कहते हैं कि तरावी की रकत जो है वो 8 है। इसमें इमाम मालिक, मोता इमाम मालिक में जो है वो उन्होंने जो हदीस मुबारका कोट की है उसमें भी 8 और 20 दो की जो है वो हदीस मुबारका मिलती है। तो अब देखना ये है हमारे लिए, क्योंकि हम एक यानी कि एक आम मुसलमान की हैसियत से देखेंगे। हम किसी मकतबा फ़िक्र की ऐनक लगा के किसी चीज़ को अपने सर पे हावी करके, तो जब हम किसी चीज़ को देखेंगे तो फिर हम हक़ की शनाख्त जो है ना शनाख्त करने से आजिज़ भी आ सकते हैं। क्योंकि हमारा माइंड जो है वो पहले ही एक नजरिए को फॉलो कर रहा होगा। तो जब हम एक यानी कि मुनसिफाना तरीके से बिल्कुल न्यूट्रल होकर किसी चीज को स्टडी करेंगे, देखेंगे, तो फिर हमें ये चीज को जो है ना वो उसको कैप्चर करने के लिए, उसको समझने के लिए आसानी होगी। तो इस हवाले से मैं यानी कि अर्ज करना चाहूंगा कि कुरान पाक का देखें कि हमारे पास जो सोर्स ऑफ नॉलेज है इस्लाम के हवाले से, इसके सबसे बड़ा जो सोर्स है वो है कुरान पाक। उसके बाद अहादीस मुबारका। अब जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अहकामात इरशादात फरमाए वो कुरान पाक से मिलेंगे या अहादीस कुदसी से मिलेंगे। तो मेजोरिटी है वो कुरान पाक से ही मिलेगी। और इसके बाद जो नबी अलैहिस्सलाम ने चीज़ें इरशाद फरमाई, तो वो चीज़ें या अब अहादीस मुबारका हैं, इनकी मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। तो एक हदीस तकरीरी होती है, फिर उसके बाद फेली कोली, तो मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। मिसाल के तौर पर एक चीज़ नबी अलैहिस्सलाम ने किसी को हुक्म इरशाद फरमा दिया, किसी को नसीहत फरमाई, तो ये कौली जो है ना हदीस हो गई। तकरीरी ये हो गई कि नबी अलैहिस्सलाम के सामने कोई फेल किसी ने काम किया, नबी अलैहिस्सलाम ने उसके ऊपर खामोशी अख्तियार फरमाई, उसे मना किया, तो ये तकरीरी हदीस मुबारक हो गई। तो इस तरह यानी कि जो है वो नबी अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका में जो भी एक्शंस कैप्चर हुए, वो फरमाए गए, उनके ऊपर नहीं का फतवा लगाया गया, तो ये सारी चीजें जो है वो अहादीस मुबारका की कैटेगरी में फॉल करेंगी। और ये हमारा सेकंड सोर्स ऑफ नॉलेज है। इसके बाद थर्ड होगा कि जो असहाबा कराम ने अगर कोई ऐसा बाद में नबी वसल्लम के बाद कोई ऐसी चीज जो है वो राइज की जरूरियात जिंदगी के पेश नज़र, तो वो भी हमारे लिए मोतबर होगी। क्योंकि नबी वसल्लम ने शायद फरमाया कि मेरी सुन्नत और मेरे खुलफा राशिदीन की सुन्नत के ऊपर आप अमल करो। तो खुलफा राशिदीन आपको पता है 4 हैं। और इस तरह जैसे अभी इसकी 2 मिसालें दूंगा। एक तो ये कि तरावी की बात जमात ये हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला ने शुरू करवाई और आज तक ये चल रही आ रही है और इंशाल्लाह क़यामत तक चलती रहेगी। इसमें यानी कि तमाम मुकातबा फ़िक्र जो है इसको फॉलो करते हैं, सिवाय ये जो हमारे अहले तशरीह भाई हैं वो तरावी की जमात जो है ना उसको कंसीडर नहीं करते। वो कहते हैं कि नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया, लिहाजा ये कोई जमात से सिरे से नमाज है ही नहीं। अगर कोई इनफरादी तौर पर नवाफिल पढ़ना चाहे तो वो पढ़ सकता है, तो उनका मौकफ ही है। बाकी अब देखें कि फिका के 4 इमाम हैं, तो वो सारे जो है ना वो इसके जो है ना कायल हैं कि जो है ना तरावी की बाकायदा जमात हो और नमाज पढ़ी जाए। इस तरह अहले हदीस भाई हैं वो यानी कि गैर मुकल्लिद हैं, वो किसी एक भी यानी कि वो किसी की पैरवी नहीं करते। वो कहते हैं कि नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक उनकी सुन्नत हमारे लिए काफ़ी है। जैसे सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने फरमा दिया ना, नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। तो वो एवरीथिंग जो है ना वो कुरान और हदीस से लेते हैं और बड़ा ज़बरदस्त यानी कि जो है ना वो एक चीज़ सामने आती है। उसमें फिर सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि उसमें किसी किस्म का इश्काल नहीं रहता। आपके सामने जो अमल आप कर रहे हो उसके पीछे रेफरेंस होगा, या तो कुरान पाक की आयत आपके सामने है। मिसाल के तौर पर आप रोजा रख रहे हो, तो क्यों रख रहे हो? कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फर्ज किए, इसलिए आप रोजा रख रहे हो। आप वुजू कर रहे हो, वुजू के 4 जो फराइज हैं वो तो कुरान पाक से साबित हो गए। उसके बाद आप 3-3 दफा अपने जो है जो अज़ा हैं इनको धो रहे हैं, तो क्यों 3 दफा धो रहे हैं? तो इसके पीछे हदीस का रेफरेंस है। तो उसमें जो मजे की चीज ये होती है कि आपका तकवा, आपका कॉन्फिडेंस आपके अंदर जो है ना वो एक विल पावर बढ़ जाती है। वो क्यों बढ़ती है? क्योंकि आपके पीछे हर अमल के पीछे आपके पास रेफरेंस होता है। तो जब आपके पास रेफरेंसेस नहीं होंगे, हजरत साहब ने फरमा दिया, ये हमारी फिक में चला आ रहा है, ये जो है ना इजमाई उम्मत है, ये चीजें हैं, तो उसके ऊपर आप बैक में जाते जाएं तो पॉसिबिलिटी है कि आपको पीछे उसकी जो है ना सिरे से कोई असल ही ना मिले।
تو میں اس طرف نہیں جاؤں گا، میں صرف آپ کو یہ ایک بتا رہا ہوں کہ قرآن اور حدیث کی امپورٹنس کیا ہے، کس چیز کو ہم نے یعنی کہ جو ہے نا بیس بنا کر جو ہے نا وہ دین کا جو ہے نا وہ مسائل ان کو جو ہے نا ان کے حق ہونے اور باطل ہونے کا فرق کرنا، تو وہ کس بنا پر ہو سکتا ہے؟ کسی ایک شخص کا فرد واحد کے کہہ دینے سے وہ چیز فرض یا واجب یا جو ہے نا وہ جو ہے نا اسلام سے باہر نہیں ہو جائے گی، اس کے لیے لازمی ہمیں جو ہے نا وہ قوی دلیل جو ہے نا اس سے پوچھنی پڑے گی کہ بھائی صاحب آپ یہ چیز کہہ رہے ہیں تو اس کے پیچھے آپ کے پاس سورس کون سا ہے، ہو یو کین سے دیٹ، آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے یہ جو ہے نا فرض ہے ہمارے اوپر، یہ واجب ہے، یہ اس چیز کو ہم نے نہیں کرنا۔ تو یہ ہمارا رائٹ ہے، جب کوئی عالم دین کہہ رہا ہے، کوئی عام بھائی کہہ رہا ہے اور ہمارا مسلمان بھائی ہے، تو ہم اس سے یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ یہ تھوڑی مزید وضاحت فرما دیجئے، یہ آپ جو یہ بات کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے لاجک کیا ہے۔ تو اس طرح جو ہے نا ہمارے پاس اتھینٹک دین پہنچے گا، وہی دین پہنچے گا جو واقعی اللہ اور اللہ کے رسول نے جو ہے نا وہ مسلمانوں کے لیے چھوڑ کر گئے ہیں۔ اگر ہم یہ چیزیں اس کے اوپر اتنی ڈیٹیل سے ورک آؤٹ نہیں کریں گے تو بڑی ایسی چیزیں شامل ہو جائیں گے جو دین کا حصہ تو نہیں ہوں گی، لیکن ہم ان کو دین سمجھ بیٹھیں گے۔ بے شمار چیزیں آپ خود جانتے ہیں، میں اس کی مزید ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ ہمارا ٹاپک تراویح کے حوالے سے ہے۔ تو تراویح کا دیکھیے کہ ایک صحیح حدیث مبارکہ ہے، میں حدیث مبارکہ جو ہے نا وہ لفظ با لفظ پڑھوں گا تاکہ جو ہے نا وہ صحیح آسان طریقے سے سمجھ میں آ جائے بات، اور وہ حدیث مبارکہ میں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر بھی کروں گا انشاءاللہ۔ تو اب صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ ہے، حدیث نمبر 2013 ہے۔ حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن سے روایت ہے، انہوں نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے دریافت کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان میں نماز کیسے ہوتی تھی۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کر رہے ہیں، سوال کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں بتائیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان المبارک میں نماز کیسی ہوتی تھی۔ یہ نماز سے مراد وہ 5 فرائض نمازیں، کیونکہ وہ تو جماعت کے ساتھ مسجد میں ہوتی تھی اس لیے اس میں تو کوئی اشکال تھا ہی نہیں، تو اس سے مراد تنہائی کی نماز ہے جو نبی علیہ السلام گھر میں اپنے جو ہے نا وہ اہل و عیال میں علیحدگی سے پڑھتے تھے، تو اس نماز کے بارے میں سوال کیا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعات سے زیادہ نہ پڑھتے تھے۔ یہاں پہ ایک لفظ فرمایا، یعنی کہ انہوں نے پوچھا تھا رمضان کے بارے میں، لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پہ وضاحت فرما رہی ہیں کہ بھلے رمضان ہو یا رمضان کے بعد کے ایام ہو یا پہلے کے ایام ہو، باقی 11 ماہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام 11 رکعت جو ہے وہ نماز پڑھتے تھے۔ آپ 4 رکعت پڑھتے، ان کے خوبصورت اور طویل ہونے کے متعلق مت سوال کرو، یعنی کہ آپ 4 کر کے 4 سے مراد یہ ہے کہ پڑھتے 2 جمع 2 رکعت پڑھی، پھر تھوڑا سا اس میں آرام فرمایا، پھر 2 جمع 2، تو اس طرح 8 رکعتیں پوری فرماتے تھے۔ وہ 8 کے لیے صحیح مسلم سے پھر ریفرنس ملتا ہے، اس حدیث مبارکہ میں 4 اور 4 ہیں۔ تو یہاں پہ ارشاد فرمایا کہ ان کی خوبصورتی ایسی تھی، اس طرح اس احسن انداز سے پوچھتے تھے کہ آپ پوچھو ہی مت، جیسے ہوتا ہے نا ہمارا ایک مقولہ ہوتا ہے کہ یار وہ اتنا حسین ہے، اتنا خوبصورت ہے کہ پوچھو ہی مت، تو یہاں پہ ان کے وہ 4 اور جمع 4 رکھتے ہیں پڑھنے کی، وہ تراویح کی جو 8 رکھتے ہیں ان کو پڑھنے کا وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرما رہی ہیں کہ اس احسن طریقے سے اتنے خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتے تھے کہ آپ پوچھو ہی مت، اور طویل ہونے کے متعلق مت سوال کرو، یعنی کہ ان کی لمبائی اتنی ہوتی تھی کہ آپ اس کے بارے میں بھی مت پوچھو۔ پھر 4 رکعات ادا کرتے، ان کے بعد ان کے بھی خوبصورت اور لمبی ہونے کے بارے میں مت پوچھو۔ پھر 3 رکعات وطر پڑھتے۔ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ وطر پڑھنے سے پہلے سو جاتے تھے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول آپ وطر پڑھنے سے پہلے سو جاتے ہیں؟ تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، عائشہ میری آنکھیں سوتی ہیں البتہ میرا دل بیدار رہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہاں پہ یہ چیز بھی ثابت ہو رہی ہے کہ انبیاء جو ہیں یہ اگر سو جائیں تو ان کے جو ہے ان کا وضو نہیں ٹوٹتا، جیسے عام آدمی ہمارے اونگا ہے تو ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو انبیاء علیہ السلام ان کے وضو نہیں ٹوٹتے تھے، کیونکہ اگر وہ ہمارے بظاہر وہ نیند کی حالت میں کیفیت میں بھی ہوتے، لیکن وہ حقیقت میں ان کے دل جو ہیں وہ جاگ رہے ہوتے، اللہ کے ذکر میں مشغول ہوتے، اور یہ حدیث مبارکہ بطور ریفرنس ہمارے سامنے ہے کہ نبی علیہ السلام اگر سو بھی جاتے تو اس کے بعد بنا وضو کے نماز ادا فرماتے تھے۔ تو
تو اب یہ دیکھیے کہ یہ صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ ہے. صحیح البخاری کا مرتبہ یہ ہے کہ قرآن تمام امت کا اجماع ہے کہ قرآن پاک کے بعد اگر اسلام میں ہمارا جو نصاب ہے، ہمارا جو منبع علوم ہے، اس میں قرآن پاک کے بعد سب سے زیادہ جو معتبر کتاب ہے نا وہ صحیح البخاری ہے. تو اب صحیح البخاری میں یہاں پہ یہ حدیث مبارکہ اور یہاں پہ رمضان المبارک کا ذکر بھی آ گیا، اور یہاں پہ دو چیزیں ثابت ہو گئی کہ چاہے رمضان ہوتا یا غیر رمضان ہوتا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام 8 × 3 11 رکعت نماز ادا فرماتے تھے. بعض روایات میں 13 بھی ہیں. وہ 13 اس طرح ہوں گی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیام اللیل جو ہے وہ رات کے پچھلے حصے میں پڑھتے تھے، اور اس میں پھر فجر سے پہلے کے جو 2 نوافل ہیں جنہیں سنت موقدہ بھی کہا جاتا ہے، وہ 2 نوافل وتر کے بعد وہ شامل فرما لیتے، تو اس طرح وہ 13 رکعتیں بن جاتی. تو صحیح البخاری کی یہ حدیث مبارکہ 2013 ہو گئی. اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ میں پڑھتا ہوں. یہ صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ 2010 ہے. اس میں حضرت عبد الرحمن عبد القاری سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میں رمضان کی ایک رات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مسجد میں گیا. سب لوگ متفرق اور منتشر تھے، کوئی اکیلا نماز پڑھ رہا تھا اور کوئی کسی کے پیچھے کھڑا تھا. یہ دیکھ کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا خیال ہے کہ میں تمام لوگوں کو ایک قاری کے پیچھے جمع کر دوں تو زیادہ مناسب ہوگا. چنانچہ انہوں نے اس عزم و ارادے کے ساتھ حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کا امام مقرر کر دیا. دوسری رات پھر مجھے ان کی معیت یعنی کہ ان کا ساتھ میں مسجد نبوی جانے کا اتفاق ہوا تو دیکھا کہ لوگ امام کے پیچھے نماز تراویح پڑھ رہے تھے. اب یہاں پہ ترجمہ کرنے والے نے تراویح لکھا ہوا ہے، لیکن جب آپ یہ صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ 2010 پڑھیں گے نا تو جہاں پہ لکھا ہوا ہے نا کہ دیکھا کہ لوگ اپنے امام کے پیچھے نماز تراویح پڑھ رہے تھے، وہاں پہ عربی میں یصلون بصلاۃ قارئہم، یہاں پہ صرف صلاۃ کے نماز کے الفاظ ہیں. آپ کو کسی بھی کتاب یعنی کہ حدیث مبارکہ میں جو ہے نا تراویح کا لفظ عربی میں نہیں ملے گا. یہ محدثین نے یہ جو ہے نا وہ ٹرم کے لیے استعمال کیا ہوا ہے. تو وہاں پہ جو عربی میں ملے گا، جو صحیح البخاری یا کسی اور جو ہے نا آپ کتب احادیث کا مطالعہ کریں تو وہاں پہ آپ کو یہ تراویح جو ہے یہ قیام اللیل کی صورت میں ملے گی. قیام اللیل فی رمضان میں قیام اللیل. تو قیام اللیل، تہجد، تراویح اور جو ہے نا یہ وتر، یہ سب نمازیں جو ہیں یہ ساری جو ہے نا یہ ایک ہی نماز کا نام ہے. بعض حضرات آپ کو یہ چیز جو ہے نا وہ ایک مغالطہ پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار رمضان کے میں تراویح کی نماز اور تھی، تہجد کی نماز اور ہے. اب یہ صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ 2013 آپ کے پاس ریفرنس ہے، آپ اس کو نوٹ کر لیجئے اپنے علم کے لیے، اپنے ریفرنس کے لیے. جب بھی کوئی بندہ آپ کو کہے کہ یہ تہجد کی نماز اور تراویح کی نماز 2 الگ الگ نمازیں ہیں تو اس کو بطور ریفرنس یہ حدیث مبارکہ پیش کریں، کیونکہ صحیح البخاری میں وہ نہ تو یہ دعویٰ کر سکے گا یہ ضعیف روایت ہے، یا پھر کوئی اور ایسی جو ہے نا اس کے اوپر اس کے پاس جواز نہیں رہے گا، کیونکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث مبارکہ ہے. تو یہاں پہ وہ جو دوسری حدیث مبارکہ میں پڑھ رہا تھا، دوسری رات پھر مجھے ان کی معیت میں مسجد نبوی میں جانے کا اتفاق ہوا تو دیکھا کہ لوگ اپنے امام کے پیچھے مسجد نبوی میں نماز تراویح پڑھ رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھ کر فرمایا کہ یہ نیا طریقہ کس قدر بہتر اور مستحسن ہے، یعنی کہ کتنا خوبصورت ہے، اور رات کا وہ حصہ جس میں یہ لوگ سو جاتے ہیں اس حصے سے بہتر ہے. یہاں پہ ایک اور چیز فرما رہے ہیں کہ رات کا وہ حصہ جس میں یہ لوگ سو جاتے ہیں وہ اس حصے سے بہتر ہے جس میں یہ نماز پڑھ رہے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے کہ وہ لوگ امام کے پیچھے نماز تو پڑھ رہے ہیں، لیکن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اسی حدیث مبارکہ میں فرما رہے ہیں کہ وہ حصہ رات کا یعنی کہ پچھلا حصہ کہ جس میں یہ لوگ سو جاتے ہیں، یہ جو جس حصے میں نماز پڑھ رہے ہیں اس نماز پڑھنے والے حصے سے وہ حصہ افضل ہے، بہتر ہے کہ اگر کسی سے ہو سکے اور وہ قاری قرآن ہو، اس کو قرآن حفظ ہو تو وہ کیا کرے کہ وہ رات کے پچھلے پہر میں قرآن پڑھے. کیونکہ وہ اصل میں سنت نبوی والا طریقہ ہے. نبی علیہ السلام کی سنت سے افضل تو عمل نہیں ہو سکتا. اگرچہ دیکھیں جماعت کے ساتھ مسجد نبوی شریف میں صحابہ کرام قرآن سن رہے ہیں، اور جو ہے نا وہ صحابیہ رسول میں سے ایک صحابی قعب بن ابی
رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن پاک سنا رہے ہیں، لیکن اس سے افضل جو ہے نا وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ بہتر جو وقت ہے وہ رات کا پچھلا وقت ہے، اگرچہ کوئی انسان رات کے پچھلے پہر میں قرآن پڑھ سکتا ہو۔ آپ کی مراد رات کے آخری حصے کی فضیلت سے تھی، کیونکہ لوگ یہ نماز رات کے شروع میں ہی پڑھ لیتے تھے۔ اب ہم جو تراویح پڑھتے ہیں، ہمارا جو رائج طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ عشاء کے فوراً بعد 2 رکعت نوافل سنت پڑھی، سنت موقدہ، اور اس کے بعد تراویح شروع ہو گئی۔ پھر امام صاحب کے پیچھے جو ہے نا ہم نے جو بعض لوگ 8 پڑھتے ہیں، بعض 20 پڑھتے ہیں، تراویح پڑھ لی اور اس کے بعد ہم جا کے سو گئے، پھر صبح سحری کے لیے اٹھے۔ تو یہ جو ہے یہ رات کا پہلا حصہ ہے۔ تو اس حدیث مبارکہ میں جو ایک فقہی مسئلہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر اس میں رات کے پچھلے پہر میں اگر تراویح پڑھی جائے تو وہ پہلے حصے میں پڑھنے سے زیادہ افضل ہے، لیکن یہ اس کے لیے ہوگا کہ جس کو قرآن پاک کا اکثر حصہ یاد ہے اور قرآن پاک میں قیام لمبا کرے اور قرآن پاک کی تلاوت زیادہ کرے۔ جو یہ نہیں کر سکتا اس کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ کسی امام کی اقتداء میں نماز پڑھے کہ جس امام کو قرآن زیادہ آتا ہے، تاکہ زیادہ قرآن پاک کو سننے کا شرف ملے، زیادہ قرآن پاک کو پڑھنے کی فضیلت حاصل ہو سکے۔ تو یہ دوسری حدیث مبارکہ ہے صحیح البخاری سے۔ اب اس کے بعد موطا امام مالک سے میں 2 حدیث مبارکہ لوں گا، جن میں سے ایک حدیث مبارکہ میں 20 اور ایک میں جو ہے نا وہ 8 بتائی گئی ہیں، کیونکہ یہ جو میں نے دوسری صحیح البخاری کی حدیث مبارکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتائی ہے، یہاں پہ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے یہ نہیں بتایا جو دوسری حدیث مبارکہ میں نے یہاں پہ بیان کی صحیح البخاری کی 2010، اس میں یہ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بات واضح فرما دی کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے دوبارہ جماعت تراویح کا جو ہے نا وہ باقاعدہ اہتمام فرمایا، لیکن اس میں تراویح کی تعداد نہیں ارشاد فرمائی کہ کتنی رکعت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے شروع کروائیں۔ تو یہ جب تک مسئلہ کلیئر نہیں ہوگا تو جو ہے نا وہ ہمیں یہ کنفرم نہیں ہوگا کہ جو جماعت کے ساتھ تراویح پڑھی جا رہی ہیں کیا کہیں ایسا تو نہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دونوں کے فہم میں فرق ہو کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جماعت کے ساتھ اور 20 شروع کروائی ہوں۔ تو جب تک یہ سوال مجھے کافی عرصہ یہ سوال نے بھی پریشان کیے رکھا، تو الحمدللہ ابھی یہ اشکال بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے دور فرما دیا۔ تو موطا امام مالک کی حدیث مبارکہ ہے یہ 245 حدیث مبارکہ، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس میں صاحب بن یزید رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حکم کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 11 رکعت پڑھانے کا۔ کتنی رکعت؟ 11 رکعت پڑھانے کا۔ اب یہ دیکھیں کہ جو صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ 2010 ہے اس میں تعداد کی رکعت مینشن نہیں، وہ یہاں پہ مینشن کی وہی حدیث مبارکہ حضرت امام بخاری اپنی کتاب میں صحیح الجامع صحیح البخاری میں بطور ریفرنس پیش کر رہے ہیں، تو یہاں پہ اس کی تعداد دوسری کتاب میں ہمیں مل رہی ہے۔ مطلب یہ کہ یہ حدیث مبارکہ صحیح ہے، سند کے حساب سے یہ حدیث مبارکہ صحیح ہے۔ اور یہاں پہ کیا فرمایا جا رہا ہے؟ صاحب بن یزید سے روایت ہے کہ حکم کیا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ 11 رکعت پڑھانے کا۔ کہا صاحب بن یزید نے کہ امام پڑھتا تھا 100 آیتیں، یعنی کہ ایک رکعت میں 100 آیتیں پڑھی جاتی تھی۔ کیوں؟ اب دیکھیں کہ یہ حدیث مبارکہ میچ کر رہی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث مبارکہ سے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو جیسے حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا نا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رات والی نماز کی کیفیت بتائی، تو انہوں نے کہا کہ اس کی بہتری اور اس کا یعنی کہ طول اتنا تھا کہ آپ پوچھو ہی مت، کتنی اعلیٰ اور عمدہ نماز نبی علیہ الصلوۃ والسلام ادا فرماتے تھے۔ تو یہاں پہ پھر اسی سنت کو جو ہے نا وہ باقی رکھنے کے لیے جو امام تراویح کی جماعت کروا رہے ہیں وہ کتنی رکعت کتنی آیات ایک رکعت میں پڑھ رہے ہیں وہ اس حدیث مبارکہ میں پتہ چل رہا ہے۔ امام پڑھتا تھا 100 آیتیں ایک رکعت میں، یہاں تک کہ ہم سہارا لگاتے تھے لکڑی پر، یعنی کہ جو ضعیف تھے، جو بوڑھے تھے، جو کمزور حضرات تھے، وہ پھر لاٹھی کا جو ہے نا وہ سہارا لے کر کھڑے رہتے، قیام کرتے رہتے، اور انہیں فارغ ہوتے اور نہیں فارغ ہوتے تھے ہم مگر فجر کے قریب، یعنی کہ سحری کے بالکل عین قریب جا کے ان کی جو ہے نا وہ 8 رکعتیں پائے تک میل تک پہنچتی تھی۔ ہر رکعت میں 100 آیات قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی، پھر بعد میں 3 وتر بھی ہوتے تھے، تو سحری کا بالکل مختصر سا ٹائم ان کو بعد میں ملتا تھا تاکہ وہ جو ہے نا وہ سحری سے کچھ استفادہ حاصل کر لیں، کچھ کھانا پینا جو ہے نا وہ ہو جائے۔
تو یہاں پہ اس حدیث مبارکہ، یہ حدیث مبارکہ موطا امام مالک سے ہے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں۔ تو اب یہ انہوں نے یہ حدیث مبارکہ بیان کی، تو یہاں پہ انہوں نے جو ہے نا وہ تراویح کی رکعات بھی ارشاد فرما دی۔ تو یہاں پہ دو چیزیں واضح ہوئیں کہ نبی علیہ السلام کی جو تراویح کی یا تہجد کی نماز کی یا قیام اللیل کی نماز جو ادا فرماتے تھے، اگرچہ وہ رمضان میں ہوتی تھی یا رمضان کے بعد کے ایام میں ہوتی تھی، رکعت کتنی ہے؟ 8 جمع 3 11، یا آپ 2 فجر کے نوافل بھی ساتھ میں شامل کر لیں، کیونکہ رات کے پچھلے پہر میں پڑھتے تھے تو فجر سے پہلے 2 نوافل ادا کرنے ہوتے ہیں، تو وہ پھر 13 بھی بن جاتے تھے۔ تو تراویح جس کو ہم کہیں گے اس کی رکعت 8 ہی بنتی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ سے سنت طریقہ نبی علیہ السلام کا، اس میں بھی 8 ہوئیں، اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو دوبارہ شروع کروائیں تو اس میں بھی جو ہے وہ 8 ہی رکعت جو ہے وہ تراویح کی ثابت ہے، 20 والی رکعت جو ہے وہ ثابت نہیں ہے۔ اس سے اگلی جو حدیث مبارکہ ہے یہ جو ہے یہ یزید بن رومان سے روایت ہے کہ لوگ پڑھتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 30 رکعتیں۔ اب یہاں پہ حدیث کا آپ دیکھیے، میں دوبارہ پڑھتا ہوں۔ یزید بن رومان سے روایت ہے کہ لوگ پڑھتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 23 رکعتیں، 23۔ اب دیکھیں کہ یہ شخص نے یہ نہیں کہا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 جمع 3 23 شروع کروائیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ اور یہ شخص ایسا ہے کہ اس کا اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فرق ہے۔ اب یہاں پہ اصول حدیث پہ یعنی کہ محدثین جو اصول پیش کرتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی بندہ کسی صحابی سے یا ان سے روایت کرتا ہے کہ میں نے فلان شخص سے سنا، فلان شخص نے فلان سے سنا، تو اس کے لیے پھر جو ہے ان کا زمانہ ایک ہونا اور ان کا ملنا، یہ دونوں چیزیں ثابت ہونا لازمی ہے۔ ان دونوں کا زمانہ ایک ہو اور اس کے بعد ان کا ایک دوسرے کے ساتھ ملنا، وہ بھی ثبوت یعنی کہ جو ہے نا وہ شاہد ان کے پاس ایسا ریفرنس ہو، تو پھر اس روایت کو وہ صحیح کنسیڈر کریں گے، حسن کے درجے پر، صحیح کے درجے پر لے کے جائیں گے۔ یہ شخص حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور کے بعد پیدا ہوئے، اور انہوں نے نہ تو وہاں پہ یعنی کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور دیکھا، نہ تو انہوں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور دیکھا، تو نہ ہی انہوں نے یہ کہا اس میں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 جمع 3 23 رکعتیں شروع کروائیں۔ انہوں نے صرف یہ کہا ہے، یزید بن رومان سے روایت ہے کہ لوگ پڑھتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 23 رکعتیں۔ تو اب یہاں ایک تو یہ ہے کہ اس راوی کا یعنی کہ اس کی جو ان سے روایت ہے اس کو اسماء و رجال کا علم کہتے ہیں، کہ جب بھی کوئی بندہ حدیث مبارکہ بیان کرے گا تو وہ یہ کہے گا میں نے فلاں سے سنی، فلاں نے فلاں سے سنی، فلاں نے فلاں سے سنی، اور آہستہ آہستہ یہ چین جو ہے یہ ایٹ دین نبی علیہ السلام تک جائے گی، یا جس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فعل وہ بیان کرے گا ان تک وہ سلسلہ جو ہے وہ بغیر منقطع ہوئے، بغیر چین ٹوٹے ان تک وہ جائے گا، تو وہ روایت معتبر ہوگی، تب وہ روایت حسن یا صحیح کے درجے پر جائے گی۔ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ انہوں نے صرف ایک ایسے ہی منظر بیان کر دیا، کیونکہ وہ اس زمانے میں نہیں، لہٰذا اصول محدثین پر، اصول حدیث پر یہ روایت ویسے ہی ضعیف ہے۔ جب ایک شخص اس زمانے میں ہے ہی نہیں تو بنا کسی سے پوچھے، بنا کسی کے بتائے وہ شخص اس زمانے کی بات کرے تو اس کی بات کو معتبر کیسے کنسیڈر کیا جائے؟ جبکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ صحیح البخاری میں 8 کی موجود ہے، پھر اسی کتاب میں اس سے پہلے والے نمبر پر 8 کی موجود ہے، تو یہاں پہ 23 ہے، اور 23 بھی جو ہے وہ انہوں نے ایک اپنا یعنی کہ ایک سمجھ لیں کہ ایک تجزیہ، ایک نظریہ پیش کر دیا۔ یہ نہیں کہا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 کا حکم دیا، 20 جمع 3 کا 23 کا۔ تو یہاں پہ یہ سلسلہ ہے۔ تو اب دیکھیں کہ 8 رکعت جو ہے وہ ثابت ہے، نبی علیہ السلام کا سنت طریقہ بھی 8 ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ بھی 8 جمع 3 11 ہو گئی۔ تو اس کے بعد جو 20 پڑھتے ہیں تو اس کے اوپر کیا ہے کہ 20 پڑھنی چاہیے نہیں پڑھنی چاہیے، آگے سوال یہ آئے گا۔ تو دیکھیں کہ تراویح تو جو ہے نا قیام اللیل وہ تو ہوگی 11، اس کے بعد نوافل ہیں، تو نوافل آپ جتنے زیادہ پڑھیں گے اتنا آپ کو ثواب ملے گا۔ رمضان المبارک میں مین مقصد ہمارا جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے قرآن پاک کو سننا، اور صحابہ کرام کے طریقے سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے، نبی علیہ السلام کی سنت مبارکہ سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ زیادہ رکھتے پڑھنا یعنی کہ وہاں پہ جو ہے نا وہ اہمیت نہیں رکھتا، بلکہ زیادہ قرآن پڑھنا اہمیت رکھتا ہے۔
तरावी भले आप 8 पढ़, तरावी तो है ही 8, और इसके बाद नवाफल अगर कोई बढ़ा के इनको 20 की तादाद में ले जाए, तो वहां पे मकसद क्या है कि ज्यादा से ज्यादा क़याम किया जाए और ज्यादा से ज्यादा तसलसल के साथ, तरतील के साथ कुरान सुना जाए। आप सबका मुशाहिदा होगा, अगर किसी ने अहले हदीस हजरात में से किसी के पीछे जिंदगी में एक दफा भी तरावी पढ़ी हो या जमात के साथ वैसी फर्ज नमाज पढ़ी हो ना, और हमारे दीगर मकातब फिक्र के इमाम के पीछे नमाज पढ़ी हो, तो उनकी नमाज में यानी कि समझ लें कि काफी फर्क है। वो तरतील के साथ और बड़े सुकून के साथ, बड़े खुशबू खुदू के साथ जो है ना वो नमाज पढ़ते हैं। तो इस चीज को सामने रखते हुए, क्योंकि ये नबी अलैहिस्सलाम का सुन्नत मुबारका जो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी हदीस मुबारका है और हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वाली हदीस मुबारका, इन दोनों में ये चीज वाज़ेह हो गई कि यहाँ पे रिकात मैटर नहीं कर रही। रकत 8 जमा 100 रखते हैं, 100 आयात एक एक रकत में पढ़ी जा रही हैं। तो अगर वो 100 नहीं भी पढ़ी जा रही हैं आज, लेकिन एक इमाम अच्छे तरीके से, ahsan तरीके से 8 तरावी में एक पारा मुकम्मल करता है और दूसरा बंदा वही पारा 20 रकात में मुकम्मल करता है, तो उसमें रुकू तो ज्यादा होंगे, उसमें सुजूद तो ज्यादा होंगे, लेकिन जो उसमें खुशू हुआ वो नहीं मिलेगा। अत्तहियात में अक्सर आपने नोट किया होगा तरावी में कि आप अत्तहियात पढ़ेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, फिर दुआए मासूरा में से कोई दुआ पढ़ के सलाम फेरेंगे, लेकिन जब 20 रकत वाली तरावी में आप ये मामला करेंगे तो अभी आप अत्तहियात ही पूरी करेंगे तो सलाम का जो इमाम साहब सलाम फेर देंगे। तो मजा तो तब है ना, 20 पढ़े लेकिन फिर 20 को उस लेवल तक लेके जाएं, फिर मजा है ना। ऐसा तो नहीं है कि आप एक बंदा 1 घंटे में 8 पढ़ रहा है और एक बंदा 1 घंटे में 20 पढ़ रहा है, तो क्या मुमकिन, यह पॉसिबिलिटी है कि दोनों की यानी कि मेयार, जो नमाज का मेयार है वो दोनों का सेम हो? कैसे मुमकिन है? एक बंदा 1 घंटे में 8 तरावी पढ़ रहा है, दूसरा 1 घंटे में 20 पढ़ रहा है, तो फिर उसमें क्या होगा? कुरान पाक का भी साथ भी इंसाफ नहीं हो पाएगा। अक्सर यानी कि वो यामलून को तामलून और तामलून को यामलून कर देगा। मद और शद का फर्क आ जाएगा। ये सारी चीजें हैं। तो कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया वरतिल कुरान तरतीला, कुरान पाक को तरतील के साथ ठहर ठहर कर आहिस्तगी के साथ पढ़ो, इस तरह तिलावत करो जिस तरह उसको तिलावत करने का हक है। तो ये नबी अलैहिस्सलाम का तरीका है, ये सहाबा कराम का तरीका है। तो यहाँ पे एक कंक्लूजन मैं इस चीज की करता हूँ। देखें रुकात जो है वो तरावी की, वो 2 हदीस मुबारका सहीह बुखारी और ये मुवत्ता इमाम मालिक से, इनका मैं रेफरेंस आपके साथ शेयर करूंगा। तो इससे ये तरावी की तादाद जो है वो साबित हो गई, 8 जमा 3 11 है। और उसके बाद उनको पढ़ना कैसे है, किस तरह खुश इसलूबी के साथ पढ़ना, वो चीज साबित हो गई। 20 वाली जो रवायत है उसका ज़ईफ होना भी साबित है। और इसके बाद जो लोग 20 कहते हैं उनके पास कोई ऑथेंटिक हदीस नहीं है, उनके पास कोई ऑथेंटिक हदीस नहीं है। वो कहेंगे कि जनाब ये जो अजमाई उम्मत चला आ रहा है, ये शुरू से ऐसे चले आ रहे हैं, ये सारा मामला तो हमारे अहले हदीस भाई हैं, उनको गलत फहमी है, ये मामला था वो मामला था। तो सिर्फ अजमाई उम्मत का यानी कि एक जो है ना वो बात कर देने से वो उनको जो है ना वो एक्सेप्शन नहीं मिलेगी। उसके लिए जब तक सही रेफरेंस नहीं मिलेगा, एक तरफ कुरान पाक की आयत आ जाए या नबी अलैहि वसल्लम का फरमान या उनका तरीका आ जाए, दूसरी तरफ पूरी कायनात भी जमा हो जाए, हमारे लिए कौन सी चीज मोतबर है? हमने अतीउल्लाह व अती रसूल, हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करनी है। हमने यानी कि लोगों की तादाद और क्वांटिटी को मद्देनजर नहीं रखना। तो हमारे सामने हमें जो है ना जो चीज बताई गई है उसके पेश नजर हमने सही हदीस मुबारका, जब हदीस मुबारका का सही होना साबित है तो फिर उसको लेंगे हम। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि जब यानी कि आपके पास सही हदीस मुबारका आ जाए, तो अगर मेरा कोई कौल, मेरी बात उसके मुखालिफ आपके पास आ रही है, तो मेरे जो कौल है, मेरी बात है, उसको दीवार पे दे मारो। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जो सही हदीस मुबारका है फहुआ दीनी, वही मेरा दीन है। क्योंकि आइमा अरबा हैं, तो देखें कि उनका यानी कि फहम और उनकी सारी बातें जो है वो कुरान और हदीस से बाहर तो नहीं जा सकती। बाज़ मामला तो ऐसे भी हैं कि देखें कि बाज़ इमाम मुमकिन है कि सारी हदीस मुबारका हर इमाम के पास ना हो। ये तो कोई दावा नहीं कर सकता ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे इरशादात जो थे वो सारे हमारे इमाम साहब को सारे उनके तक पहुंच गए थे। ऐसा दावा तो नहीं कर सकता कोई। नबी सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया कुल्लु बनी आदम खता, यानी कि हर बिन आदम जो है वो खताकार है, खैरुल खताऊन तव्वाबून, और बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा करते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि गलती जो है ये इंसान से मुमकिन है। लेकिन अब हमारे पास जब हक आ जाए, हमें एक तस्दीक एक चीज की हो जाए, तो उसके बाद फिर भी हम कहें कि नहीं जी हमारे बुजुर्गों ने ये चीज इरशाद फरमाई, हम सिर्फ इसी के ऊपर डटे रहेंगे, तो फिर हमें अपने ईमान की फिक्र करनी चाहिए।
جبکہ قرآن پاک میں ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا۔ تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے تو دوسرا یہ 20 اور دیکھیں امام مالک رحمۃ اللہ سے 36 رکھتے ہیں پڑھنا بھی ثابت ہے، پھر یہ 20 کہتے ہیں، پھر 36 بھی پڑھیں، پھر 41 رکھتے ہیں پڑھنا بھی ثابت ہے 41۔ تو اس میں دیکھیں کہ جو اہل حدیث حضرات ہیں وہ بھی اس چیز کی نفی نہیں کرتے، کبھی انہوں نے نہیں کہا، آپ نہیں بتا سکتے کہ کسی نے کہا کہ 8 ہیں اور یہ 12 پڑھنے والا بدعتی ہے، 20 پڑھنے والا بدعتی ہے، 24 پڑھنے والا بدعتی ہے، 36 والا، ایسا نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یار نوافل ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا نا کہ رمضان المبارک کی رات کو قیام کرنا یہ نفل بنایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، آپ ساری رات نفل پڑھو، لیکن جو قیام اللیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف آپ منسوب کرتے ہیں نا اس میں ناانصافی نہ کرو، وہ 8 ہیں اس کو 8 ہی مانو، اور ہونا بھی ایسے چاہیے۔ جب ایک چیز صحیح سند سے ثابت ہے یار کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 8 رکعتیں ادا فرمائی، جمع 3 وتر ادا فرمائے، تو اس کے بعد اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ 20 منسوب کرنا، یہ صحابہ کرام میں سے کسی ایک شخصیت کے ساتھ 20 منسوب کرنا، یہ انصاف کی بات ہے؟ ہر انسان خود فیصلہ کر لے۔ لہٰذا اس کو یعنی کہ جو ہے نا وہ ہم کوئی ایسا مسئلہ نہیں بنانا چاہ رہے، صرف اس میں یہی ہے کہ حق جو ہے اس کو سمجھ کر، اس کو پہچان کر، اس کے اوپر عمل کرنے کی ہمیں جو ہے نا وہ توفیق ملے۔ تو اسی مقصد سے، اسی نظریے کے پیش نظر جو ہے نا آج یہ ضروری سمجھا کہ رمضان مبارک میں جو ہے نا یہ ایک انسان کو علم ہونا چاہیے کہ جو میں ڈیلی بیس پہ ایک عمل کر رہا ہوں اس کی حقیقت کیا ہے، نبی علیہ السلام کا اس کے اوپر سنت طریقہ کیا تھا، اور صحابہ کرام نے اس پر کس طرح عمل فرمایا، اور ہم جو کر رہے ہیں آیا یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے یا ہم کہیں کوئی غلطی تو نہیں کر رہے۔ محض یہی مقصد تھا یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کا۔ امید ہے کہ میں اپنا جو ایک ٹاپک تھا اس کے ریلیٹڈ تمام چیزیں جو ہیں وہ کور کر چکا ہوں، اور اس کے علاوہ آپ اپنا مائک آن کیجئے، اور جس بھائی کو بھی کوئی سوال، کوئی ریویو دینا ہو، کوئی بات کرنی ہو تو ضرور میں آپ کا منتظر ہوں۔ جی جی جمشید بھائی ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے آپ نے واضح کیا۔ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ جیسا کہ ہر جگہ پہ میں نے جہاں تک پڑھا ہے، لیکن آپ سے وضاحت چاہوں گا کہ تو ذکر ہے، تو پھر یہ تراویح لفظ جو ہے وہ کہاں سے؟ یہ تراویح لفظ شمس بھائی یہ ترویحہ سے ہے۔ ترویحہ یعنی کہ عربی کا لفظ ہے جس میں یعنی کہ سکونت، رام جو ہے نا یہ چیز ہے۔ جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے تراویح شروع کروائی تو یہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی شریف میں یہ عمل جو ہے نا وہ جاری ہوا۔ تو جو حضرات مکہ مکرمہ میں مقیم تھے تو ان کا فعل کیا تھا، ان کا عمل کیا ہوتا تھا کہ وہ 4 رکعت نفل پڑھتے، تراویح پڑھتے تھے، پھر قیام اللیل پڑھتے تھے، اور اس کے بعد جو ہے نا بیت اللہ شریف کا یعنی کہ خانہ کعبہ کا ایک طواف کرتے تھے سکون کے لیے تھوڑی سی۔ جی جی تو ترویحہ کمپلیٹ کریں۔ جی وہ ترویحہ لفظ جو ہے نا وہ انہوں نے وہاں پہ یعنی کہ اس کو جاری کیا، یہ ترویحہ ہے ہمارے لیے یعنی کہ تھوڑا سا سکون کے لیے کہہ لیں، تھوڑا سا یعنی کہ وارم اپ ہونے کے لیے انہوں نے وہ لفظ، تو وہ جو ہے نا وہ ایک 4 رکعت 2 رکعت پڑھ لی، اس کے بعد پھر کیا کرتے تھے وہ ایک دفعہ طواف کر کے پھر 2 رکعت پڑھتے تھے۔ تو اس کے برعکس جب یہ چیز امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلی تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے پھر کہا کہ 2 رکعت کے 2 کے بعد آپ جو ہے نا ہمارے پاس تو بیت اللہ شریف نہیں ہے، ہم تو وہاں پہ طواف کرنے نہیں جا سکتے، ہم تو مسجد نبوی شریف میں ہیں، پھر کیا کریں گے، ہم اپنی 2 رکعت بڑھا دیں گے، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے 36 رکعت پڑھنا ثابت ہے۔ بات پھر وہی آ گئی نا، کنکلوژن تو یہی نکلا کہ پھر تراویح کو اس کے ساتھ جوڑنا، اسپیشلی رمضان پہ کچھ لوگ اس چیز کو قیام اللیل کا نام دیتے ہیں، لیکن اسپیشلی اس چیز کو تراویح کے ساتھ جوڑنا، پھر یہ اس کا تو کسی جگہ پہ وہ کیا کہتے ہیں کہ قوم ہی نہیں کوئی۔ جی بالکل، میں شروع میں بھی وہی چیز جو ہے نا میں نے عرض کی تھی کہ دیکھیں کہ اصل جو ہے نا احادیث مبارکہ میں آپ کو قیام اللیل کا لفظ ملے گا، قیام اللیل فی رمضان میں قیام اللیل، تو جو ہے نا وہ عربی میں صحیح حدیث مبارکہ میں آپ کو یہی چیز ملے گی۔ ترویحہ جو بات میں ہے چونکہ وہ 8 رکعت تو ہیں ہی ہیں، لیکن ساتھ میں دیگر احادیث مبارکہ آپ دیکھیں تو اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان مبارک کا بڑا بابرکت مہینہ ہے جو تم پر سایہ فگن ہونے والا ہے، اس کے دن کے روزے تم پر فرض کیے گئے اور اس کی راتوں کا قیام تمہارے لیے نفل بنایا گیا۔ اب وہ قیام جو ہے یہ آپ کے اوپر انکنڈیشنل ہے، ایک بندہ 100 رکعت نفل پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے،
لیکن اس کو جی جی آپ محض کسی ایک تعداد کے اوپر فکس کر کے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسوب کر دیں جبکہ اس کے پیچھے کوئی صحیح ریفرنس نہ ہو، یہ ناانصافی ہے۔ جی، یہی تو میرا پوائنٹ تھا کہ ابھی اسپیشلی ہم عام عموماً آپ کو 99% موسٹلی آپ کو سننے میں یہی ملتا ہے کہ بھائی تراویح شروع ہو گئی، رمضان شروع ہو گیا تو نماز تراویح بھی پڑھنی ہے، یہ بھی پڑھنی نہیں ہے، اسپیشلی لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ جی تو میرا سوال اسی لیے تھا کہ اس کو اس چیز کے ساتھ جوڑ دینا یہ تو پھر قطعاً مناسب نہیں ہے۔ دیکھیں یہ شروع سے چلا آ رہا ہے، اس کے ساتھ یعنی کہ جو ہے نا اس ٹائم کے جو اب دیکھیں کہ جو صحابہ کرام کے بعد تابعین اور تبع تابعین ہیں، انہوں نے یہ لفظ کو اس ٹائم یوز کیا، اور اس ٹائم کے جو ائمہ اکرام تھے، جو بڑے بڑے جید علماء تھے، انہوں نے اس کے اوپر objection نہیں لگائی، تو اٹس مین کہ ایکسیپشن موجود ہے، لہٰذا آج کے دور میں ہم اس کے اوپر objection لگائیں یہ مناسب نہیں ہے۔ اس کو اب اپنی زبان میں اب دیکھیں کہ نماز ہے، نام چینج ہونے کی میں اگزامپل آپ کو دے دیتا ہوں، قرآن پاک میں کہیں بھی نماز کا لفظ ہی نہیں ہے، حدیث مبارکہ میں کہیں پہ نماز کا لفظ ہی نہیں ہے، صلات کا لفظ ہے، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، تو جب ہم ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو نماز کہتے ہیں۔ تو اسی طرح اس چیز کو بھی آپ ایکسیپٹ کر لیں کہ جس طرح صلات کو اردو میں نماز، پنجابی میں نماز کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی اصل موجود رہتی ہے۔ اسی طرح قیام اللیل کو جو ہے قیام، حالانکہ قیام کا مطلب ہے کھڑے ہونا، تو رات کے کھڑے ہونے کو اگر کوئی تراویح کا نام دے کی رہا آواز ہے اس بریک کی ہو رہی آسانی، جی ہے، جی جی آپ کی آواز بریک ہو رہی تھی۔ جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس کی مثال ہلو، یوں لے لیجئے، جی کسی اور بھائی کو میری آواز صحیح کلیئر آ رہی ہے؟ جی جی میرے جی کو جی کلیئر آ رہی ہے۔ کلیئر آ رہی ہے۔ جی شمس بھائی آپ کی طرف نیٹ میں کوئی ایشو ہے، باقی بھائیوں کو آواز کلیئر آ رہی ہے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں کہ اب نام کا اگر ایشو لینا ہم کہ اس کو قیام اللیل کو تراویح کیوں کہا جاتا ہے، تو اس کے لیے یعنی کہ چونکہ یہ شروع سے ایک لفظ رائج ہے اور دیگر ائمہ نے اس کے اوپر objection نہیں لگائی، تو اس کی مثال یوں لے لیجئے کہ قرآن پاک میں ہمیں نماز جو ہے نا وہاں پہ لفظ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز کے لیے استعمال فرمایا ہے وہ ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ جب ہم ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو ہم نماز صلات قائم نہیں کرتے، ہم نماز کا لفظ استعمال کرتے ہیں اپنی زبان میں۔ اسی طرح بعد میں اگر قیام اللیل کو تراویح کا نام دیا گیا ہے تو پیچھے تو یعنی کہ جو ہے کانسیپٹ ہے وہی ہے، اس لیے لہٰذا اس کے نام چینج ہونے پر کوئی ایشو کسی بھی یعنی کہ جو ہے نا علماء کرام میں سے کسی نے objection نہیں لگائی، تو میرے خیال میں اب ہمیں بھی اس کے اوپر جو ہے نا کوئی ایسا نیا نہیں کرنا چاہیے۔ بات آپ کی ٹھیک ہے، آبجیکشن نہیں لگانی چاہیے، لیکن جیسا کہ آپ نے ابھی واضح کیا ہے کہ جو طریقہ کا ہونا ہوتا ہے، جیسا کہ آپ علیہ وسلم سے واضح ہو کہ صحیح حدیث کے مطابق ہمیں پتہ چلے، تو ہمیں سنت کے مطابق ہمیں پتہ چلے، اس کو اسی طریقے سے اگر بولا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ میرا صرف ایک جو سوال تھا میرے مائنڈ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں فتوی کے طور پہ نہیں پوچھ رہا، جی میں نہیں جسٹ ایک نہیں میں سوال بالکل میرے مائنڈ میں دیکھیں آیا کہ آپ کے ساتھ، جی بالکل آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں، اور میں نے اس کی وضاحت بھی کی۔ دیکھیں زبان ہے نا، مختلف زبانوں میں چیزوں کو مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے، تو اس کے لیے میں نے یہ دیکھیں یہ تو نفل کی بات ہم کر رہے ہیں، میں نے جو فرض نماز ہے اس کی اگزامپل آپ کو قرآن پاک سے دے دی کہ اصل لفظ صلات ہے، لیکن پوری زندگی ہم لوگ جو نماز یوز کرتے ہیں اس کے بارے میں ہمارے ذہن میں کبھی یہ سوال نہیں آیا کہ یار قرآن میں یا حدیث میں تو صلات کا ہے، تو لیکن ہم نماز کیوں کہتے ہیں؟ تو جس طرح اس میں یعنی کہ چلا آ رہا ہے اور کسی کی objection نہیں ہے، اس کے اوپر بھی یعنی کہ اسی کانسیپٹ کو آپ یہاں پہ فٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ جو ہے نا یہ اشکال ذہن سے نکل جائے گا۔ مسئلہ جو مین چیز ہے وہ یہ دیکھنی ہے کہ جو عمل ہم کر رہے ہیں یہ عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا صحابہ کرام کے طریقے کے مطابق ہے یا نہیں۔ اب جو 20 رکعت پڑھ رہے ہیں ان کے اوپر objection کسی قسم کی نہیں لگے گی، اہل حدیث بھائی بھی یہی کہتے ہیں کہ جس مسجد میں آپ پڑھ رہے ہیں وہاں پہ اگر 8 کی جگہ 20 ہو رہی ہیں تو آپ 20 رکعت پڑھو، کیوں؟ کیونکہ مقصد آپ کا قرآن سننا ہے، مقصد قرآن سننا ہے، اور قرآن جو ہے وہ اگر ایک 20 رکعت پڑھا کے 20 رکعت میں ایک سپارہ مکمل کر رہا ہے تو آپ 8 پڑھ کے گھر چلے جائیں گے تو باقی جو 12 رکعتوں میں وہ باقی 12 رکوع پڑھے گا، باقی 10 رکوع پڑھے گا، آپ کے تو وہ مس ہو گئے۔ تو چونکہ یہاں پہ نوافل کی ساتھ میں ایکسیپشن ہے، نوافل ایڈ کر سکتے ہیں، لہذا آپ 20 پڑھ لیں، ورنہ دیگر معاملات میں اہل حدیث آپ کو کبھی بھی ایکسیپشن دیتے نظر نہیں آئیں گے۔ وہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ چیز ارشاد فرمائی ہے، دیٹس اٹ، ناٹ لیس ناٹ مور، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ ہے۔
ठीक। जी राशिद भाई, दानिश भाई और जवाद भाई। ये आपकी मुझे मुझे असल में आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, पता नहीं क्यों। माशाल्लाह शमस बहुत भाई आपका, जबरदस्त। मुझे लग रहा है आपका वाईफाई का जो है ना वो स्पीड का कुछ इशू है। मेरा क्योंकि यहाँ पे नेट बराबर दिख रहा है 5G है, तो मतलब कुछ डिस्कनेक्शन नहीं। और दूसरे भाइयों से भी मैंने अर्ज की, भाई किसी और को कोई आवाज मेरी ब्रेक होती तो सुनाई दे रही है या ठीक आ रही है, बताइए प्लीज। नहीं, आवाज बेहतरीन आ रही है, कोई इसमें जो है ना डिस्टरबेंस है ना कट हो रही है। शायद मेरा सही आ रही है आवाज, बिल्कुल सही आ रही है जी हाँ मेरी आई इधर थिंक कट हो शमस रही है। भाई जो है ना वो कुछ हेडफोन यहाँ यूज कर रहे होंगे, नहीं, असल में तभी ये होता ऐसा। है ना, मुझे मुझे जो समझ में आता है, ये असल में सम टाइम ये होता है जब हमारा रूम का वाईफाई कनेक्ट होता है ना, तो उसकी वजह से सम टाइम जो है ना वो हो जाता है। हमारा भी यहाँ पे रूम में ऐसे बहुत ज्यादा लोग हैं, तो उस वजह से जो है ना वो आवाज ब्रेक होना शुरू हो जाती है। तो मैं मोस्टली फिर क्या करता हूँ, मैं डाटा ही ऑन कर लेता हूँ। तो ये एक काज हो सकती है, या फिर हेडफोन का भी हो सकता है। तो और किसी भाई को यानी कि तरावी के हवाले से कोई किसी किस्म का सवाल हो तो हमारे पास 5 मिनट है मैक्सिमम, फिर हम सेशन को क्लोज करेंगे। तो ये आप जरूर सवाल कीजिए, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कुरान और सुन्नत के मुताबिक इसको सॉल्व करें। जी भाई। जी माशाल्लाह, तो जैसे तो आपने एक्सप्लेन किया और मैं सेशन में लेट आया, लेकिन उससे भी यानी कि आपने जब लास्ट में कंफ्यूज किया तो मेरे यही यानी कि इल्म में इजाफा हुआ है कि अहादीस से जो साबित है वो ये साबित है कि आठ आठ की अहादीस मिलती हैं। वहाँ से यानी कि ये साबित नहीं है कि 20 लाजम है और यहाँ आप सल्लम ने 20 का हुक्म दिया। तो ये चीज़ एक हमारी क्लियर हो गई। और लास्ट सेशन में ये भी क्लियर हो गई थी कि इसको जमात से के साथ पढ़ना या अकेले पढ़ना ये भी जो है ना ज़रूरी नहीं है। अगर जमात के साथ पढ़ लें और कुरान पाक आपको सुनने के लिए मौका मिल रहा है, उसका सवाब ज़ाहिर है फिर यानी कि जमात की तरह मिलेगा। बिल्कुल ऐसी है। तो यानी कि ये जो हमने ये 2 सेशन में सीखा है, जी तो बिल्कुल। अल्लाह पाक इस पे हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह मज़ीद जितने दोस्त हमारे रिलेटेड हैं, जो हमारे साथ रहते हैं, जिनसे हमारा यानी कि डेली राब्ता होता है, इंशाल्लाह उनके इल्म में भी लेके आएँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जो है ना कॉन्सेप्ट इस मामले से वो क्लियर हो जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी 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 बिल्कुल इंशाल्लाह। जी मैं यहाँ पे जमशेद भाई यही कहना चाहूँगा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से ये साबित है कि उन्होंने क्योंकि रवायात में आता है कि 3 दिन तक उन्होंने तरावियाँ पढ़ाई हैं जमात के साथ। बिल्कुल क्योंकि ऐसी जो है। उन्होंने पढ़ाई है जितनी तादाद उनकी है, तो हमारे लिए तो उससे बढ़कर तो कोई अफजल चीज़ नहीं हो सकती ना। तो जो उन्होंने तरीका बताया है वही तरीका हमें अमल करना चाहिए। मतलब साबित तो है ना कि इस तरह और इतनी रकात है। तो मैं आपने यही कहना चाहूँगा, बाकी आप वजाहत करते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी राशिद भाई। राशिद भाई आपको आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है आवाज। जी राशिद भाई, आप इस बारे में क्या राय देना चाहेंगे? जी मेरा एक ये छोटा सा सवाल था कि सवाल नहीं, ये रिक्वेस्ट ही है कि आप जरा सही जो नियत है ना तरावियों की वो बता दे। जी जी उसके बारे में थोड़ी रहनुमाई करवा देना। जी। देखें कि नीयत जो है ना, ये इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार जो है वो नीयतों से है। ये हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हदीस मुबारका है। तो अब देखें कि किसी और नीयत जो फुक़हाए कराम इसकी डेफिनेशन बताते हैं, वो कहते हैं कि नीयत जो है ना ये दिल से एक काम के करने के इरादे का नाम है। इसका जुबान से यानी कि इकरार करना, जुबान से अल्फाज का दोहराना, ये किसी ज़ईफ हदीस मुबारका से, ज़ईफ रवायत से भी साबित नहीं, ना किसी सहाबा कराम में से किसी एक के अमल से साबित है। ये आपने सिंपली जो है ना, ये जैसे अब देखें कि हमारे पास हज़रात जो है ना वो जो नीयत को जुबान से करने के कायल है ना, उनसे आप नमाज की नीयत पूछ लेना, वो कहते हैं 2 रकात नमाज फजर, मुंह काबतुल्लाह शरीफ, पीछे इस इमाम दे। अरे भाई आप नियत कर रहे हैं तो नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत तरीके वाली नियत सिखाए ना, फिर उसके अरबी के अल्फाज बताएं। नबी अलैहिस्सलाम तो पंजाबी नहीं थे, ऐसे तो उनकी बात की नफी इसी दलील से साबित हो जाएगी कि अगर नियत करना जुबान से ये लाजिम होता तो फिर इसके अरबी के अल्फाज भी जो है ना वो साबित होते। नबी अलैहिस्सलाम फिर वो तरीका हमें सिखा के जाते।
और अगर आप यानी कि इसके मैं मजीद डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा, और ये चीज जो है ना चंद दलाइल दूंगा आपके सामने। देखें कि अगर आप जुबान से नीयत करना नेकी के कामों का आप शुरू कर देंगे ना, तो फिर वो नीयत आपको हर काम के लिए करना पड़ेगी, ना सिर्फ नमाज के लिए। आप कुरान पाक खोलेंगे तो उससे पहले भी आपको नीयत करना पड़ेगा। कुरान पाक इंसान क्यों पढ़ता है, उसके लिए चंद नीयतें बेसिकली आप ये देख लें कि इल्म जो है ना वो इल्म दीन सीखने के लिए कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, उसके फ्यूज़ो बरकत लेने के लिए कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, हसनात यानी नेकियों के लिए कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, अल्लाह का हुक्म है इसलिए तिलावत कर रहा है। तो ये सारी नीयतें आपको जुबान से दोहराना पड़ेंगी, फिर आप कुरान पाक की तिलावत करेंगे। कभी सुना किसी से या किसी को ये अमल करते हुए देखा हो? नहीं देखा होगा। इसी तरह आप वुजू करने लगे हैं, तो वुजू क्यों करते हैं? आप तहारत के लिए यानी कि पाकीज़गी के लिए वुजू करने लगे हैं। तो किसी शख्स को देखा हो कि वो वुजू करने से पहले टूटी नल के पास खड़ा होके वो कह रहा हो कि मैं वुजू करने लगा हूँ इस नियत से कि मैं तहारत हासिल करूँ और मैं इसके बाद नमाज पढ़ सकूँ पाकीज़गी के साथ, फिर वो टूटी खोल के वुजू करे? कभी नहीं देखेंगे आप। तो ये नमाज के साथ ही मंसूब क्यों है? अगर नीयत लाजिम हो तो वो फिर अच्छे अमल के लिए वो साथ में लाजिम होनी चाहिए। नीयत जो ये महज दिल के इरादे का नाम है। रमजानुल मुबारक के रोजों की नीयत का आप ये सुन लें कि अगर रमजान मुबारक का चांद नजर आ गया, आपने नीयत कर ली कि मैं फजले खुदा अल्लाह सुब्हानहू तआला की अता करदा अफियत के साथ मैं रमजान मुबारक के पूरे रोजे रखूंगा, तो आपके पूरे रोजों की नीयत हो गई। अब आप सुबह उठते जाएं सहरी करते जाएं, सुबह उठते जाएं सहरी करते जाएं। तो नीयत जो है ये दिल के इरादे का नाम है, इसका जुबान से करना ये जो है ना तो नबी अलैहि सलाम के किसी हदीस मुबारक से साबित है, ना सहाबा कराम के कौल से साबित है। लिहाजा यानी कि इसके जो है ना वो अगर कोई आपको कहता है तो उससे आप यानी कि वो इस बात का जो है ना वो जवाज रखता है कि वो रेफरेंस दे। दावा वो करेगा तो दलील उसको देना पड़ेगी। तो लिहाजा उसके ऊपर लाजिम होगा कि वो फिर हमें बताए कि यार ये देखो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज करके बताई है, फिर हम भी मान लें, क्योंकि हम तो मानने वाले हैं लेकिन आंख बंद करके मानने वाले नहीं है। जी राशिद भाई। जी जी बिल्कुल ठीक है, क्लियर हो गया। किसी और भाई को कोई सवाल पूछना है तो वो पूछ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे लगता है कि माशाल्लाह यानी कि जो है ना वो सब भाई। जी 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 जवाद भाई बोलिए। जी जी जमशेद भाई, अक्सर यानी कि नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं ना इधर मस्जिद में। अब जैसे हमें उधर सिखाया गया बचपन से कि जैसे जो यानी कि सुन्नतें हैं मुक्कदा जी, और जैसे फर्ज कर रहे हैं जोहर में हमारी 6 सुन्नतें मुक्कदा हैं, 4 जो है वो पहले और 2 बाद में। जी बिल्कुल। मगरब में इधर यानी कि 2 सुन्नतें मुक्कदा हैं और वो फर्ज के बाद। तो मैंने अक्सर इधर देखा है कि जब हम जमात से पहले कुछ 5-7 मिनट 10 मिनट पहले पहुंच जाते हैं तो सऊदी जो है वो यानी कि फर्ज से पहले ही जो है ना ये सुन्नतें पढ़ लेते हैं। लेकिन हमें जो तरतीब उधर सिखाई गई है वो ये कि फर्ज पढ़ने के बाद आप सुन्नतें पढ़ें। तो क्या हम ये पहले भी पढ़ सकते हैं अगर हमारे पास टाइम हो तो? कौन सी सुन्नतें आप पहले पढ़ेंगे? कौन सी नमाज की पहले? आप अगर नमाज की बता रहे हैं। मगरिब की 2 सुन्नतें जो मुक़द्दम हैं उनकी तरतीब यानी कि फर्ज से पहले भी पढ़ सकते हैं या उनकी यही जरूरी है कि फर्ज के बाद पढ़ें? जी मैं वही अर्ज करता हूँ। यहाँ पे देखिए कि हमें पाकिस्तान में मेजोरिटी जो है ना बरसगीर में, बल्कि मेजोरिटी जो फॉलो करते हैं वो हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को फ़िक़ह हनफी फॉलो करते हैं हम लोग। और फ़िक़ह हनफी चूंकि नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि असर के बाद, असर की जब हम फर्ज यानी कि पढ़ लें तो असर के बाद अगर आपकी कोई कज़ा नमाज बाकी है तो वो आप अदा कर सकते हैं, वरना फिर मगरिब के फराइज से पहले और असर के फराइज के बाद इसके बीच में आपने कोई नमाज नहीं पढ़नी। ज़वाल का टाइम यानी कि एक चीज होती है, तो आपने किसी को भी नहीं देखा होगा, अरबियों को भी नहीं आप देखेंगे कि असर के फराइज पढ़ लिए और मगरिब की अजान से पहले वो कोई नफल या कोई सुन्नत पढ़े। हाँ, अगर किसी को कोई जोहर की या कोई नमाज रह गई हो वो पढ़ेंगे। और दूसरा मगरिब का आपने बताया तो उसमें ये है कि नबी अलैहि सल्लम की हदीस मुबारक है कि नबी अलैहि सल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से कोई जब मस्जिद में जाए तो उसके ऊपर मस्जिद का हक है कि वो 2 रकत नवाफल जो है ना वो तहियातुल मस्जिद के अदा करे। तो वो लोग जो है वो 2 रकत नफल अदा करते हैं। हमें ये लगता है कि ये 2 सुन्नतें पढ़ रहे हैं। ठीक हो गया, ठीक हो। हत्ता कि वो खुतबा जुम्मा हो रहा है ना, तो जुम्मे के खुतबे में भी ये चीज है कि जब आप दाखिल हो हदीस मुबारक के अल्फाज कि जब आप मस्जिद में दाखिल हुए और इमाम साहब खुतबा दे रहे हैं तब भी आपने वो 2 रकत पढ़ के बैठना है। अगर जब खुतबा हो रहा तो होता रहे, लेकिन अगर आप पहले से बैठे हुए थे तो अब इमाम साहब ने खुतबा शुरू कर दिया, अब आप उठ के कोई सुन्नत पढ़ें कोई नफल पढ़ें तो वो फिर नाइंसाफी होगी।
जैसे हमारे पाकिस्तान में अक्सर आपने देखा होगा कि वो जो है ना, वो उर्दू खुतबा या पंजाबी खुतबा देने के बाद फिर वो एक टाइम देते हैं 5-7 मिनट का कि अब आप सुन्नत अदा कर लें, उसके बाद फिर अरबी खुतबा, फिर उसके बाद अजान और उसके बाद अकामत, और फिर जो है ना वो जमात फर्ज की होती है। ये सुन्नत तरीका नहीं है। ठीक ठीक। तो यानी कि अरबी हजरात जो हैं वो आके, क्योंकि वो फिका हनफी को फॉलो नहीं कर रहे, वो नबी अलैहि सल्लम की उस हदीस मुबारका वो उनके सामने है, तो उसको फॉलो करते हैं। वो वुजू करके मस्जिद में गए, देखा कि अभी 3-4 मिनट है, वो 2 रकत नफल पढ़ रहेंगे, तो वो 2 रकत नफल पढ़ते हैं। और उन 2 नवाफिल की फजीलत ये देखिए कि नबी अलैहि सल्लम जब जो है ना मेराज शरीफ पर तशरीफ लेके गए अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल से, तो जब ले जाया गया उनको, तो वहां पे जन्नत में हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु के कदमों की चाब, कदमों की आहट की आवाज सुनी। तो वापस जब तशरीफ फरमा हुए तो आके तो हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि ऐ बिलाल, मैंने तुम्हारे कदमों की आहट जो है वो यानी कि जन्नत में सुनी, तो ऐसा कौन सा अमल करते हो जिसकी वजह से? तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, मुझे और तो कोई याद नहीं पड़ता, लेकिन जो 2 रकअत ये जरूर करता हूँ कि जब मस्जिद में जाता हूँ तो 2 तहियातुल मस्जिद के 2 नवाफिल अदा कर लेता हूँ। सुभान अल्लाह।